کا تعزیتی ریفرنس محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر مرحوم کی یاد میں منعقد کیا گیا ہے۔ میں اجلاس کی کاروائی شروع کرنے سے پہلے سراج احمد صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ خان صاحب نے اس امت کے لیے جو کچھ کیا وہ آقا کی تعظیم تھی صاحب، اللہ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے۔